لاہور الحمرا آرٹ کونسل میں اسٹار ایجوکیشن نیٹورک کے زیر اہتمام 28ویں کنوکیشن کا انعقاد کیا گیا۔ منعقدہ کنوکیشن میں پاکستان بھر سے سرکاری کالجز اور اسکولوں کے اسٹاف سمیت طالبہ و طالبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ سی ای او ایجوکیشن عادل خلیق، چیئرمین چودھری محمد عارف بھلہ، ایگزیکٹو کونسل ممبران طاہر اقبال، خضر حیات، بشارت اے ایل آئی ہاشمی، فہیم ارشد چودھری، نیاز اویز بھٹی، رانا سلمان کی خصوصی شرکت۔ اس کے ساتھ ساتھ کاشم علی شاہ، یاسر گلانی چیئرمین پی ایچ اے لاہور مہمان خصوصی تھے۔ پہلی پوزیشن ہولڈر طبا افضال، بی اے پنجاب یونیورسٹی کے لیے 50,000 کیش پرائز برانڈ، جویری اشرف کے لیے 40,000 کیش پرائز برانڈ، تیسری پوزیشن ہولڈر کے لیے 10,000۔ کنوکیشن کے آخر میں مہمان خصوصی یاسر گلانی چیئرمین پی ایچ اے نے جی 9 نیوز سے خصوصی گفتگو کی اور کہا کہ اسٹار کے ساتھ میرا پرانا تعلق ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سی ای او اسٹار ایجوکیشن عادل خلیل نے بھی جی 9 نیوز سے گفتگو کی۔ مختلف سیلیبریٹیز آئی تھی پاکستان کی، ان سب نے اسٹوڈنٹس کی حوصلہ افزائی کی، جس سے اسٹوڈنٹ پرجوش ہو گئے اور آئندہ آنے والی جو لائف ہے ان کی، ان میں زیادہ اچھے طریقے سے وہ ورکنگ کریں گے۔ اسٹارز ایجوکیشنل کا نیٹورک کا، کالجز کا، اسکولس اکیڈمیز کا جو مقصد ہے، جو ہمارا ویژن ہے، جو مشن ہے، وہ یہ ہے کہ ہم تعلیم کے ذریعے ایک روشن معاشرہ قائم کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک دوسرے سے محبت کریں، نفرت بھول جائے، چغلیوں کا ماحول ختم ہو اور ایک ایسا پیسفل معاشرہ قائم ہو جس میں ہم سب ایک اچھے طریقے سے لائف گزار سکیں۔ اور ڈائریکٹر اسٹار ایجوکیشن کی بھی جی 9 نیوز سے خصوصی گفتگو۔ یہ نیٹورک جو ہے نا کہ خود سے جو ہے پورے پنجاب میں کام کر رہا ہے۔ ساؤتھ پنجاب میں ہم نے بہت سارے جو ہے ان لاسٹ 3 ایئرس کے اندر خدمات انجام دی۔ انٹری ٹیسٹ کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم بات کریں تو اسٹارز نے جنوبی پنجاب کے تمام اداروں سے بہتر پرفارم کرتے ہوئے اس سال بھی ایم ڈی کیٹ کے اندر پوزیشن لی، ای کیٹ کے اندر پوزیشن لی، اور ہم ہر سال جو ہے وہ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں اسٹارز کے پلیٹفارم سے ٹیسٹ کلیئر کرنے کے بعد میڈیکل اور انجینئرنگ یونیورسٹیز میں داخلہ لے کر قوم کی خدمت کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اسٹارز کے پلیٹفارم سے یہ جو جذبہ ہے یہ ہمارا انشاءاللہ قائم رہے گا۔ طلبہ طالبات کا کہنا تھا کہ کنوکیشن میں ایسی تقریبات ہونے چاہیے۔ کیمرہ مین رانا کے ساتھ حسنین ملک، جی 9 نیوز لاہور۔